मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। उस टाइम वो जो 2-3 मिनट होते हैं इफ्तार के टाइम के, उस टाइम अगर बंदा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर जो भी नेक दुआ मांगेगा, अल्लाह ताला का वादा है कि अल्लाह ताला उसकी दुआ। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे ईमान की पुख्तगी देखें। रमज़ान शरीफ का महीना है, जो लोग रोज़ा रख रहे हैं ना, बहुत खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि जो रोज़ा रखते हैं, नेक अमल करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं और औरादो वज़ाइफ करते हैं, तो उनके चेहरे की रंगत ही बदली हुई होती है भाई। अब देखें ईमान की पुख्तगी कितनी है कि इधर सहरी खाई और सहरी खाने के बाद जैसे ही हमने रोज़े की नियत की, तो अब दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि जो हमें कुछ खिला सकती है। अब जो चीज़ें हमारे लिए हलाल थीं, पानी था, शरबत था, चाय, दूध, फल फ्रूट, जो भी चीज़ें, जो भी ग़िज़ा हमारे लिए हलाल थी, जैसे ही हमने रोज़े की नियत की, सब हराम हो गई। अब हम कुछ नहीं खा सकते। अगर हम उसमें से कोई चीज़ खाते हैं जानबूझकर, तो फिर हमारा रोज़ा टूट जाता है और फिर हमें कफ़ारा अदा करना पड़ेगा, उसकी बहुत भरपाई करना पड़ेगी। 60 रोज़े रखना पड़ेंगे मुसलसल, वो भी रमज़ान शरीफ के बाद। एक रोज़ा भी आपने छोड़ दिया तो फिर से 60 रखना पड़ेंगे। यानी अगर आपने रोज़ा रखा इधर रमज़ान शरीफ में और आपने जानबूझकर रोज़ा तोड़ दिया, तो फिर उसका कफ़ारा ये होगा कि 60 रोज़े आपको रखना पड़ेंगे। और एक रोज़ा भी, 59 रोज़े आपने रखे और एक रोज़ा छोड़ दिया तो फिर से 60 रखना पड़ेंगे, क्योंकि आपने जानबूझकर रोज़ा तोड़ा है। धोखे से अगर कोई चीज़ आपने खा ली, पानी पी लिया धोखे से, जानबूझ के नहीं, तब तो कोई बात नहीं है, तब तो आपकी माफ़ी है कि आप जानबूझ के नहीं खाए हैं, आपने धोखे से, आपके मुंह में कुछ चला गया, आपने पानी पी लिया, धोखे से हो गया, कोई बात नहीं। इस्लाम में बहुत आसानी है और दीन कितना पुख्ता है, इसमें कितनी पुख्तगी है, और अल्लाह कितना खुश होता है, अल्लाह कितना राज़ी होता है कि उसका बंदा, उसके सामने सारी ग़िज़ाएँ मौजूद हैं, लेकिन अल्लाह का खौफ इतना है, अल्लाह का डर इतना है कि मुंह में एक लुक़मा भी नहीं डाल रहा है, मुंह में पानी का एक कतरा भी नहीं डाल रहा। ये अल्लाह का खौफ है, तो अल्लाह अपने बंदे से कितना राज़ी होता है। और जब इफ़्तार का वक्त होता है, जब इफ़्तार के वक्त बंदा बैठता है, सामने ग़िज़ाएँ मौजूद होती हैं, फल फ्रूट रखे होते हैं, खजूरें रखी होती हैं, पानी रखा होता है, शरबत रखा होता है। तो जब बंदे के सामने रखा होता है और बंदा देखता है उसे, इफ़्तार के 2-3 मिनट पहले जब बंदा उसको देखता है, तो अल्लाह कितना खुश होता है, कितना राज़ी होता है कि देखो मेरा बंदा मुझसे कितना डरता है, और मेरी मोहब्बत में मेरे लिए मेरा बंदा देखो देख तो रहा है लेकिन मुंह में नहीं ले जाएगा, देख तो रहा है लेकिन टाइम से पहले ये अपने मुंह में पानी का एक कतरा भी नहीं डालेगा। तो ये अल्लाह से खौफ, ये अल्लाह से डर बंदे का, ये अल्लाह के करीब करता है और अल्लाह को राज़ी करता है। तो उस टाइम बंदा जब अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, उस टाइम वो जो 2-3 मिनट होते हैं इफ्तार के टाइम के, उस टाइम अगर बंदा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर जो भी नेक दुआ मांगेगा, अल्लाह ताला का वादा है कि अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमाएगा, उसकी दुआ को पूरा फरमाएगा। तो रमज़ान शरीफ के जब रोज़े रखें या वैसे ही रोज़े रखें, तो इफ्तार के टाइम 2-3 मिनट पहले मोबाइल चला लिया, बहुत मत चलाना मोबाइल, बहुत काम हो गए आपने कर लिए, मत करना कोई काम। 2-3 मिनट पहले आप जब इफ्तारी का सामान लेके बैठें तो इफ्तारी का सामान खोल दें, ढकाना रखें, इसलिए कि अल्लाह फरमाता है अपने फरिश्तों से, देखो मेरा बंदा, इसके सामने सारे सामान मौजूद हैं, सारी चीज़ें मुहैया है, लेकिन फिर भी ये वक्त होने से पहले नहीं खा सकता। ये इस बंदे के दिल में मेरा खौफ है, अल्लाह फरमाता है। तो उस टाइम तमाम सामान रखें सामने और उसको देखें और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा दें। जो भी दुआ आपकी कबूल ना होती हो, जो भी दुआ आप मांग चुके हो, आपकी दुआ पूरी ना होती हो, तो उस टाइम ज़रा मांग के देख लेना। और जब रोज़ा इफ्तार करते हो तो उस टाइम वो दुआ मांगना, तो अल्लाह ताला आपकी वो दुआ कबूल फरमा देगा। बंदे की दुआ कबूल होती ही है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि दुआ कबूल नहीं होती, कभी कभी ऐसा होता है कि उसका बदला आखिरत में दिया जाएगा। बंदे की जो दुआ दुनिया में कबूल नहीं होती, उसका बदला आखिरत में दिया जाएगा। तो बंदा जब आखिरत में बदला लेगा तो उसे इतना बदला दिया जाएगा कि बंदा तमन्ना करेगा कि काश मेरी कोई दुआ दुनिया में कबूल ही ना हुई होती। इतना अज्र, इतना सवाब उसका दिया जाएगा, इतना बदला उसका दिया जाएगा कि दुनिया में जिसकी दुआ कबूल नहीं होती है, दुनिया में जो अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगता है। रमज़ान शरीफ
کا مہینہ چل رہا ہے میرے بھائیوں، آ جاؤ، یہی تو ایک مہینہ ایسا ہے برکت والا کہ جس میں ایک ثواب کماؤ، ایک نیکی کرو اور 70 گنا آپ کو ثواب دیا جائے گا، 70 گنا ثواب ملے گا۔ نوجوانوں، کہاں کس دنیا میں تم کھوئے ہو، کس غفلت کی نیند میں سوئے ہوئے ہو؟ آؤ تو ذرا صحیح میرے اللہ کی بارگاہ میں، اللہ نے آپ کو یہ مہینہ دیا ہے کہ میرے بندو آ جاؤ، اس میں تو توبہ کر لو۔ یہ کتنا بابرکت مہینہ ہے، سب کو نصیب نہیں ہوتا یہ، نہ جانے کتنے لوگ گزر چکے ہیں۔ ہمیں ابھی اللہ نے وقت دیا ہے، ٹائم ہمیں ہے، ہمارے پاس اللہ نے دیا ہے کہ آؤ عبادت کر لو، ابھی ٹائم ہے تمہارے پاس، یہ مہینہ تمہیں ملا، شکر ادا کرو اللہ پاک کا کہ یہ مہینہ تمہیں مل گیا، اور اس مہینے میں جتنی اللہ کی عبادت کر لو، جتنے نیک عمل کر لو آپ، تو اتنا ہی بہتر ہے آپ کے لیے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمارے ان نوجوانوں کو سدھرنے کی توفیق عطا فرما دے جو ایسے ہی آوارہ گردی کرتے پھرتے ہیں، روٹو گلیوں پر بڑے بڑے بال لے کے، کانوں میں بندے پہن کے، ہاتھوں میں کڑے ڈال کے۔ یہ سب اچھی بات نہیں ہے۔ آپ اگر راستے سے گزر رہے ہیں، آپ کے بال عجیب کٹنگ کے ہیں، آپ کے ہاتھوں میں کڑے پڑے ہیں، کانوں میں بندے ہیں، عجیب طریقے کی ٹائیاں تم نے استعمال کی ہیں، ٹائی لگائے ہوئے ہو، کلر کیے ہو بال میں، تو سامنے والا جو دوسرا بندہ دیکھتا ہے نا، تو وہ بھی کہتا ہے یار بڑا چھچورا لڑکا ہے، بڑا بیکار لڑکا ہے۔ تو آپ کی عزت نہیں ہوتی ہے۔ آپ سمجھتے ہو کہ اگر ہم ہاتھ میں کڑا پہن لیا، ہم نے کانوں میں بندے ڈال لیے ہیں، اور سر پہ اگر بال پڑے تو چوٹی لگا لی ہے، تو ہمیں لوگ ہیرو کہنے لگیں گے؟ نہیں یار، آپ کو کوئی ہیرو نہیں کہے گا، بلکہ بہت بڑا چھچورا سمجھے گا، بہت بڑا بے وقوف سمجھے گا۔ جو بھی کامیاب انسان ہوتا ہے نا، باوقار انسان ہوتا ہے، کامیاب، آپ دیکھ لیجئے اس کے بال بھی بالکل سادہ کٹنگ کے ہوں گے، اس کے کانوں میں بندے بھی نہیں ملیں گے، ہاتھوں میں کڑے بھی نہیں ملیں گے۔ جو کامیاب انسان ہوتا ہے، ہاں، کامیاب انسان کی یہ دلیل ہے۔ اور جو بھی عزت دار ہوتے ہیں نا، جب کپڑے پہنتے ہیں ادب والے پہنتے ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے جتنے کامیاب لوگوں کو آپ دیکھنا ہے، آپ دیکھ لیجئے ان کے جو کپڑے ہوں گے نا، جو آج کل چل رہے ہیں کہ پیروں پر پھٹے ہوئے ہیں، کہیں وہاں پھٹا کہیں وہاں پھٹا، تو جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں، عزت دار لوگ ہوتے ہیں، وہ ایسے کپڑے نہیں پہنا کرتے۔ تو ذرا ایسے کپڑے پہننے سے بچیں کہ جس میں آپ کا سطر کھلا ہو، آپ کے جسم دکھتا ہو، تو ایسے کپڑے مت پہنیں۔ تھوڑا اپنے آپ کو سدھاریں۔ مانتے ہیں کہ آپ سماج کے حساب سے جیتے ہو، لیکن غلط ہے اس طریقے سے، کیونکہ لوگ آپ کو عیاش اور آوارہ سمجھتے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو کوئی عیاش اور آوارہ سمجھے۔ آپ عزت کے ساتھ نکلیے تاکہ 4 آدمی دیکھ کر آپ کی تعریف کریں۔ آپ کے نکلنے سے 4 آدمی جب آپ کی تعریف کریں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا، اور آپ نکل گئے، آپ کے پیچھے لوگ آپ کی برائی کر رہے ہیں، آپ نکل گئے، لوگ آپ کی باتیں کر رہے ہیں، دیکھو عجیب لڑکا ہے، عجیب طریقے کا فیشن اس نے کیا ہے، فیشن میں گھوم رہا ہے، تو ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں۔ اپنے آپ کو تھوڑا صحیح رکھیں، اپنے آپ کو تھوڑا وقار والا رکھیں۔ جو آپ نکلیں اگر سماج میں، تو لوگ آپ کو دیکھ کر آپ کی تعریف کریں، اور دیکھ کر آپ کی بھی تعریف کریں، آپ کے والدین کی بھی تعریف کریں کہ واقعی کیا اچھا بچہ ہے، کہ اس کی تربیت اس کے والدین نے کتنی اچھی کی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ آوارہ گردی کرتے گھومیں، لوگوں کو گالیاں دیتے گھومیں، اور آپ عیاشیاں کرتے گھومیں، دائری میری چگلیاں کرتے ہوئے گھومیں، دوسروں کی بہو بیٹیوں کو چھیڑتے ہوئے گھومیں۔ ایسا مت کرنا، ایسے عزت نہیں ہوتی ہے، ایسے تو سماج میں تمہاری ذلت ہی ہوتی ہے، جدھر سے بھی نکلو گے تمہاری بے عزتی ہوگی، اور کبھی تم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو تو نیک بن جاؤ، ادب دار بن جاؤ۔ پڑھ تم کتنا بھی گئے ہو، اگر تمہارے اندر ادب نہیں ہے تو تم بیکار ہو۔ اگر تم نے کچھ بھی نہیں پڑھا ہے، ادب تمہارے اندر موجود ہے، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، اور کامیابی کی ایسی منزل تم پکڑو گے کہ کوئی بھی تمہیں گرا نہیں سکتا۔ تو کامیاب ہونا ہے تو ادب اپنے اندر لانا ہوگا، ہاں، ادب اپنے اندر لانا ہوگا۔ ایک دوسرے سے بات کرنے کا طریقہ، یہ سب اپنے اندر اپنے ذہن میں بٹھا۔ احیاء العلوم کے اندر موجود ہے، حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 3 دن بہت برکت والے ہیں، جمعرات، جمعہ اور پیر۔ ان کے دنوں میں اگر کوئی روزہ رکھتا ہے تو بہت ثواب کا حقدار بنتا ہے، بہت زیادہ ثواب اس کو ملتا ہے۔ حدیث پاک ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اکثر پیر اور جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ اس دن اس لیے روزہ رکھتے ہیں کہ اس دن بندوں کے اعمال
بارگاہ خدابندی میں پیش کیے جاتے ہیں۔ اور حدیث پاک ہے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعرات کے دن عصر اور ظہر کے درمیان 2 رکعت نماز نفل ادا کرے، اور پڑھنے کا طریقہ کیا ہے کہ نیت باندھے اور الحمد شریف کے بعد 100 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، اور دوسری رکعت میں الحمد شریف کے بعد 100 مرتبہ قل ھو اللہ احد یہ پوری صورت پڑھے، اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد 100 مرتبہ درود شریف پڑھے، تو اللہ پاک اسے رجب، شعبان، رمضان کے روزہ رکھنے والوں کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ نیز اس کو اتنا ثواب دیا جاتا ہے کہ جتنا خانہ کعبہ کے حاجیوں کو ثواب دیا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اور اس کے لیے اتنی نیکیاں لکھی جاتی ہیں کہ جتنے مومن ہیں۔ احیاء العلوم جلد اول اور صفحہ نمبر 205، غنیت الطالبین میں یہ موجود ہے، جلد دوم صفحہ نمبر 141۔